आखिरकार अनाबिया की चालाकियां दम तोड़ने वाली हैं और अनाबिया की हकीकत सबके सामने खुल के आने वाली है। दूसरी तरफ अवैस को अपने किए पे पछतावा हो रहा है और वो मरियम के पास पहुंच जाता है मुआफ़ी मांगने के लिए। दोस्तों, 20 ड्रामे की जो आने वाली एपिसोड है बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है। दोस्तों, आने वाली एपिसोड के अंदर हम देखेंगे कि जब मरियम जो है वो अपने घर जाती है, उसके बाद अनाबिया शावेज़ को अपने घर बुला लेती है, तो अनाबिया की फूफो आती है, उसके बाद वो शावेज़ को घर भेज देती है। तो दूसरे ही दिन अनाबिया जो है पहुंच जाती है मरियम के पास। वो ये जानना चाहती है कि बाबा के एक्सीडेंट से पहले उसकी मरियम से क्या बात हुई थी। कहीं बाबा ने सारी हकीकत तो हमारी नहीं बता दी मरियम को। ऐसा ना हो कि मरियम वो सारी हकीकत जो है वो शावेज़ के साथ शेयर करे, उसके बाद शावेज़ जो है मुझसे शादी करने से इनकार कर दे। यहाँ पे अनाबिया जो है, क्योंकि वो शावेज़ के साथ हर सूरत में शादी करना चाहती है, उसके लिए उसने अपने बाप की बलि भी दे दी। उसने अपनी माँ को जो है जहनी मरीज भी बना दिया है। उसने अपनी माँ को जो है एक कमरे में बंद करके रखा है और उस पर हुक्म चलाती है और उसे मजबूर किया हुआ है कि तुमने कुछ भी नहीं बताना, अगर तुमने बताया तो मैं तुम्हें जलील और रुसवा कर दूंगी। तो उसकी माँ भी मजबूर है, वो कुछ भी नहीं बता पा रही। तो दोस्तों, जब वहाँ पे अनाबिया जाती है, अनाबिया जाके मरियम से कहती है कि मुझे तुम ये बताओ कि बाबा की तुम्हारे साथ क्या बात हुई थी। मुझे छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी हर एक बात बताओ, जो जो बातें तुम्हारी उसके साथ हुई हैं वो सारी बातें मुझे डिटेल के साथ बताओ। तो यहाँ पे मरियम परेशान हो जाती है कि आखिर ऐसी कौन सी बात है जिसकी वजह से ये परेशान है। तो अनाबिया कहती है, मैं जानना चाहती हूँ कि बाबा ने आखिरी लफ्ज़ कौन से बोले थे। मैं जो हूँ ना बाबा से बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ, तो मैं जानना चाहती हूँ कि बाबा ने तुमसे कौन सी बात की थी। तो यहाँ पे जो मरियम है वो बेचारी सब कुछ बता देती है कि अभी ये बात हो रही थी और मैं बाबा जो है मुझसे माफ़ी मांगना चाह रहे थे, लेकिन इसी दौरान जो है उनका एक्सीडेंट हो जाता है। तो अनाबिया जो है वो खुश हो जाती है कि बाबा ने कुछ भी नहीं इसको बताया और इसको कुछ भी पता नहीं चला। जब अनाबिया ये बातें सुनकर वापस चली जाती है, तो जो सुल्ताना आंटी है वो मरियम के पास आती है और उससे कहती है क्या लेने आई थी और इतनी जल्दी में क्यों आई थी और आते ही वो फ़ौरन वापस क्यों चलेगी। तो यहाँ पे मरियम कहती है कि मैं खुद नहीं समझ पा रही कि आखिरकार ये उसने किया क्या है। वो जैसे ही आई है और आते ही उसने सवाल पे सवाल करना स्टार्ट कर दिया कि बाबा ने मरते वक्त कौन सी बातें तुमसे की थी। और जैसे ही मैंने उसको बताया कि बाबा के साथ मेरी कोई ख़ास बात नहीं हुई और बाबा जो है वो मुझसे मिलने आ रहे थे, लेकिन रास्ते में ही उनका एक्सीडेंट हो गया। तो यहाँ पे ये बात सुनते ही वो रिलैक्स होगी, उसके बाद वो वापस चलेगी। तो सुल्ताना आंटी कहती है कि इसमें कुछ ना कुछ राज की बात है। वो कुछ ना कुछ ऐसा जानना चाह रही थी जो उसे मतलब कि इत्मीनान बख्श सकता था या उसको टेंशन दे सकता था। तो यहाँ पे नाबिया मरीम कहती है कि मुझे भी ऐसे ही लगता है कि वो कुछ ना कुछ करने के लिए यहाँ पे आई थी, उसका कोई ना कोई मकसद था यहाँ पे आने का। ऐसे तो हो नहीं सकता कि वो आए और छोटी सी बात के लिए आके और वो बातें सुनने के बाद वो फ़ौरन ही वापस चली जाए, और वो भी खामोशी के साथ। तो जब वो गई थी तो काफ़ी रिलैक्स थी। इसका मतलब है कि उसको उसकी टेंशन काफ़ी ज़्यादा थी, लेकिन टेंशन किस वजह से थी ये समझ मुझे भी नहीं आ रही। तो यहाँ पे सुल्ताना आंटी कहती है कि तुम्हारा बाबा जो है तुमसे अगर मिलने आ रहा था तो हो सकता है इसके बारे में कोई बात करना चाह रहा हो और कुछ हकीकत बताना चाह रहा हो। तो यहाँ पे मरीम कहती है कि हो भी सकता है, लेकिन अब क्या कहा जा सकता है, क्योंकि बाबा जो है उनकी तो डेथ हो चुकी है, तो अभी हमें नहीं पता कि क्या बात उन्होंने करनी थी। उसके बाद जब मरियम जो है वो कहीं जा रही होती है तो रास्ते में उनकी गाड़ी ख़राब हो जाती है। ड्राइवर जो है वो गाड़ी को ठीक करने की कोशिश कर रहा होता है, तभी वहाँ पे अवैस पहुँच जाता है और मरियम से कहता है कि मैंने तुमसे बात करनी है। मरियम कहती है कि मैं तुमसे कोई भी बात नहीं करना चाहती, लेकिन यहाँ पे शावेज जो है बार बार मजबूर करता है उसे। अवैस जो है बार बार उसको मजबूर करता है, उसे कहता है कि सिर्फ मुझे 10 मिनट दो, 10 मिनट मेरे पास बैठो और मैं तुमसे कुछ बात करना चाहता हूँ। तो मरियम कहती है इस वक्त मेरे पास टाइम नहीं है, चलो ठीक है मैं तुमसे मिलूँगी और मैं तुम्हारे पास ज़्यादा नहीं रुकूँगी, मैं तुमसे तुम्हारे साथ बात कर लूँगी, तुम क्या कहना चाहते हो। तो उसके बाद जो है मरियम उसको मिलने के लिए चली जाती है। और अवैस जो है, क्योंकि उसको काफ़ी हद तक पता चल चुका है कि अनाबिया ने ही सारा कुछ किया है, अनाबिया ने झूठ बोले हैं सभी, और झूठ बोलने के बाद ही उसने मरियम को मेरी ज़िंदगी से निकाला है। क्योंकि अनाबिया कहती थी कि ये शावेज़ के साथ शावेज़ को मिलने जाती है उसके घर रोज़ाना, और लेकिन यहाँ पे हकीकत तो ये थी कि वो जो है सुल्तान आंटी को कुरान पाक पढ़ाने जाती थी। तो यहाँ पे अवैस को ये चीज़ जो है समझ आ चुकी थी कि मरियम ने मुझसे बहुत ज़्यादा झूठ बोले हैं, इसीलिए वो जाता है मरियम से मिलता है और उससे बताता है कि मुझे पता है कि अनाबिया ने मुझसे बहुत ज़्यादा झूठ बोले हैं, लेकिन अब मुझे इस चीज़ का पछतावा है और मैं तुमसे माफ़ी मांगता हूँ और मैं चाहता हूँ कि अब हम दोबारा से एक हो जाएं। क्या ऐसा पॉसिबल है? क्या तुम मुझसे दोबारा शादी कर सकती हो? तो मरियम जो है वो गुस्से में आ जाती है और उठकर उसके मुंह पर थप्पड़ मार देती है और कहती है कि तुम्हारी ज़रूरत कैसे हुई इस तरह की बात करने की? तुम्हें पता भी है तुम ये क्या बोल रहे हो? ऐसा तो नहीं होता कि तुम कभी मुझे जो है वो इज़्ज़त देते हो, कभी जो तुम मुझे रुसवा करते हो, बार बार ऐसा थोड़ी होता है। और मैं तुम्हें ये भी बता दूं कि अब मेरी शादी हो चुकी है। और ये कहकर मरियम वहाँ से चली जाती है और अवैस जो है उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं और परेशान हो जाता है कि आखिर इसकी शादी किससे हुई है। तो वो जो है मरियम से वो जो है अनाबिया से पूछने की कोशिश करता है कि मरियम की शादी जो है किस जगह पे हुई है। तो अनाबिया जो है उसको बढ़ा चढ़ा के बातें बताती है, उसको कहती है कि मैंने तुम्हें बताया था ना कि ये शावेज़ के पीछे पड़ी है, तो इसने शावेज़ के साथ शादी कर ली है
اور میری زندگی بھی اس نے عذاب بنا دی۔ تو اویس جو دوبارہ سے انابیہ کی باتوں میں آ جاتا ہے۔ اور دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ جو شاویز ہے کافی زیادہ پریشان ہوتا ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ وہ آخر کیا کرے۔ ایک طرف وہ مریم کو دیکھتا ہے تو مریم پہ اسے کبھی ترس آتا ہے، اور کبھی اس کو لگتا ہے کہ جیسے انابیہ کہتی ہے کہ مریم جو ہے وہ ڈرامے باز ہے، جھوٹ بولتی ہے، مکار ہے، تو اسے جب ایسا لگتا ہے تو پھر وہ کہتا ہے کہ واقعی ہی مریم ایسی ہوگی۔ اور کبھی کبھی اسے لگتا ہے کہ مریم ایسی نہیں ہے، اور انابیہ جو ہے وہ خود سے بنا بنا کے باتیں کرتی ہے۔ سلطانہ آنٹی بھی شاویز کو سمجھاتی ہے، وہ کہتی ہے کہ انابیہ جو ہے وہ ایک بہت شاطر اور چلاک لڑکی ہے، لیکن یہاں پہ شاویز جو ہے اس کو یقین نہیں آ رہا ہوتا، اور وہ سمجھ نہیں پا رہا کہ کس پہ یقین کروں اور کس پہ نہ کروں، کیونکہ اس کے سامنے سچویشن ہی ایسی ہے۔ ایک طرف جو انابیہ ہے اس نے اس طرح کے اس کو چکر دیے ہوئے ہیں کہ اس کو خود سمجھ نہیں آ رہا کہ آخر میں کیا کروں، کس پہ یقین کروں اور کس پہ یقین نہ کروں۔ دوسری طرف جو انابیہ ہے وہ اپنی ماں کو راضی کرتی ہے، اس کو کہتی ہے کہ تم کسی بھی صورت میں جو ہے شاویز کی فیملی کو راضی کرو کہ شاویز جو ہے مجھ سے شادی کرنے کے بعد اسی گھر میں رہے، اور ہم جو ہے اسی گھر میں رہنا چاہتے ہیں، میں شاویز کے ساتھ اسی گھر میں رہنا چاہتی ہوں، کیونکہ یہ ساری دولت تو میری ہی ہونے والی ہے، اور جیسے بابا جان اس دنیا سے چلے گئے ہیں آپ نے بھی تو چلے ہی جانا ہے، آپ نے کون سا یہاں پہ رہنا ہے۔ تو اس کی ماں کہتی ہے کہ تم بہت ہی شیطان ہو، اچھا ہوتا کہ میں تمہارے باپ کے ساتھ ہی مر جاتی۔ تو انابیہ کہتی ہے کہ اب بھی ٹائم ہے، اب بھی آپ مر سکتی ہیں، اگر آپ کا مرنے کا موڈ ہے تو ابھی مر جائیں، مجھے اس سے کوئی ٹینشن نہیں ہے، اور یہ ساری دولت جو ہے میری ہو جائے گی، اس کے بعد میں اور شاویز اس گھر میں بڑی خوشی سے رہیں گے۔ تو یہاں پہ اس کی ماں کہتی ہے کہ مجھے بہت افسوس ہو رہا ہے کہ میں نے اس طرح کی بیٹی کو پال کے اتنا بڑا کیا جو ایک شیطان سے بھی بڑھ کر ہے۔ تو یہاں پہ انابیہ جو ہے وہ ہنسنے لگ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اب میں تمہیں ایک کمرے میں بند رکھوں گی، اور ساری زندگی تمہاری ایک ہی کمرے میں ہی گزرے گی، اور تمہیں پتہ چلے گا کہ میں کون ہوں اور میں کس طرح کی لڑکی ہوں۔ ابھی تو میری شیطانگی آپ نے دیکھی ہی نہیں ہے، میں کس طرح کی ہوں، ابھی تو مجھے شیطان کہہ رہی ہو، لیکن تمہیں نہیں پتا کہ شیطان جو ہے وہ بھی میرا شاگرد ہے۔ جب انابیہ یہ سب باتیں اپنی ماں سے کر رہی ہوتی ہے، تبھی اویس کی ماں جو ہے یہ سب سن لیتی ہے، اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ انابیہ جو ہے کس طرح سے اپنی ماں کو ذلیل کر رہی ہے، لیکن وہ یہاں پہ کچھ بولتی نہیں ہے، اور یہ چوری چپکے سے ساری باتیں سننے کے بعد وہ خاموش رہتی ہے، اور وہ جاننا چاہتی ہے کہ آخر حقیقت کیا ہے، اور یہ معاملہ کیا ہے، اور کس وجہ سے جو ہے جو انابیہ کی ماں ہے وہ خاموش ہے، اور آخر ماجرا کیا ہے۔ تو آہستہ آہستہ اس کو سب حقیقت پتہ چل جائے گی، اور دوسری طرف جو اویس ہے اس کو بھی انابیہ کی حقیقت پتہ چل چکی ہے کافی حد تک، اور مزید اس کو حقیقت جو ہے اس کو سامنے آ جائے گی۔ اور شاویز جو ہے جب شاویز سے انابیہ ملتی ہے تو اس کو خود سے بنا کے ایک بات کہہ دیتی ہے، اس کو کہتی ہے کہ میری مما جو ہے وہ چاہتی ہے کہ تمہارے ساتھ جب میری شادی ہو تو ہم جو ہے اس گھر میں رہیں میری مما کے ساتھ، کیونکہ مما جو ہے وہ اکیلی ہیں، تو اس گھر میں ہمیں رہنا چاہیے۔ تو یہاں پہ شاویز کہتا ہے میں ایسا کبھی بھی نہیں کر سکتا، میں اپنے والدین کو چھوڑ کے کبھی بھی تمہارے اس گھر میں نہیں رہ سکتا۔ تو یہاں پہ جو انابیہ ہے وہ بہت اس کو مطلب کہ باتیں کرتی ہے، اور پوری طرح سے اس کو مطمئن کرنے کی کوشش کرتی ہے، اس کو کہتی ہے کہ اتنی ساری دولت ہے، آخر وہ اس کو کون سنبھالے گا، اگر میں تمہارے پاس آ جاؤں گی تو مما اکیلی ہوگی، اور وہ ساری دولت جو ہے کہاں جائے گی، اور مما کس طرح سے یہ سارا کچھ مینیج کرے گی، اور مما اکیلی کیسے گھر میں رہے گی۔ تو یہاں پہ شاویز جو ہے وہ سوچنے پہ مجبور ہو جائے گا، لیکن دوستو اس سے پہلے کہ شاویز کے ساتھ اس کی شادی ہو، اس سے پہلے ہی ساری حقیقت کھل کے سامنے آنے والی ہے، اور یہ ساری حقیقت جو ہے کس طرح سے پتہ چلے گی۔ مجھے لگتا ہے کہ جو اقبال نامی آدمی تھا وہی مریم اور شاویز کو ملے گا، اور وہی سب کچھ جو ہے کلیئر کرے گا، اسی سے مریم جو ہے ساری حقیقت کا پتہ لگوائے گی۔ اس کے بعد ہی شاویز کو سارا پتہ چلے گا کہ انابیہ کتنی بڑی شیطان ہے، اور انابیہ کس حد تک گری ہوئی لڑکی ہے۔ بہرحال تب تک جو ہے جو انابیہ کی والدہ ہے وہ بھی جو ہے انابیہ سے تنگ آ چکی ہوگی، وہ بھی اپنی اور انابیہ کی ساری حقیقت جو ہے سلطانہ کو بتا دے گی، اور اس سے پہلے وہ اپنے شکیل صاحب کی بہن کو یعنی کہ اویس کی ماں کو بھی بتا دے گی کہ انابیہ نے میرے ساتھ کتنا بڑا دھوکہ کیا ہے، اور انابیہ کس حد تک جا سکتی ہے۔ تو دوستو آنے والی جو ایپیسوڈ ہے بہت ہی زبردست ہونے والی ہے، لیکن یہاں پہ بہت ساری شکایتیں بھی ہیں کہ یہ ڈرامہ بہت لمبا چوڑا ہو چکا ہے، اس ڈرامے کو دیکھ کے آڈینس بھی بور ہو چکی ہے۔ اگر آپ بھی بور ہو چکے ہو، آپ کو بھی لگتا ہے کہ اس کا اینڈ ہونا چاہیے اب، تو آپ نے لازمی کمنٹ کرنا ہے کہ اب لاسٹ ایپیسوڈ اس کی ہونی چاہیے، اور ہونی بھی یہی چاہیے کہ اب اس کے لاسٹ ایپیسوڈ ہو جائے، کیونکہ انابیہ کے اب اتنے فریب اتنے جال سمجھ نہیں آ رہے، کیونکہ اس کی ساری حقیقت تو سامنے آ چکی ہے، پھر بھی بار بار ایک نیا ٹویسٹ ایک نیا موڑ، یعنی کہ عوام کو بہت ہی اب جو ہے چونا لگایا جا رہا ہے، ان کو بس حد سے بھی زیادہ بیوقوف بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو اس ڈرامے کا اب اینڈ ہونا چاہیے، اس کے اندر کافی کچھ ہو چکا ہے، یہاں پہ اب چن چن کے ان لوگوں کو مارا جائے گا جو اس ڈرامے میں اچھے کریکٹر ہیں۔ اس کے بعد جو انابیہ ہے اینڈ میں وہ تھوڑی بہت معذرت کر لے گی، اس ڈرامے کا اینڈ ہو جائے گا، یعنی کہ ہر ڈرامے کا اینڈ تو اسی طرح سے ہوتا ہے۔ باقی آپ کو کیا لگتا ہے اس ڈرامے کا اینڈ کس طرح سے ہوگا؟ کہ واقعی انابیہ کو جو ہے اس کی کڑی سزا ملے گی، یا اس کو واقعی اس طرح کی سزا ملے گی جس طرح کی اس نے حرکتیں کی ہیں؟
یا جیسے کہتے ہیں کہ معافی تلافی پہ اس کی جان چھوٹ جائے گی اور اس ڈرامے کا جو مزہ ہے وہ سارا خراب ہونے والا ہے. مجھے تو یہی لگ رہا ہے کہ اس کی اینڈ والی جو ایپیسوڈ ہے جس طرح سے ہم اس کو سوچ رہے ہیں یا جس طرح سے ہم چاہ رہے ہیں کہ ہوگی، لیکن اس طرح سے اس کی لاسٹ ایپیسوڈ نہیں ہوگی، اور ہم جو ہے لاسٹ ایپیسوڈ دیکھنے کے بعد بھی کافی زیادہ غصے میں ہوں گے کہ یہ کس طرح کا اینڈ انہوں نے کر دیا. باقی آپ کو کیا لگتا ہے ڈرامہ کس طرح آگے بڑھ سکتا ہے اور نابیہ کے ساتھ کیا ہو سکتا ہے، یہ ڈرامے کی سٹوری جو ہے کس طرح سے آگے بڑھے گی؟ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور کمنٹ میں بتا دیں کہ سٹوری کس طرح سے آگے بڑھے گی. باقی ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک تو بنتا ہے، ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر کے نوٹیفیکیشن بل کو آن کر دیں، اور انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اور نیکسٹ ایپیسوڈ جو کل آئے گی اس کو دیکھنے کے بعد ریویو کے لیے رہیے گا تیار، کیونکہ ہم اس سے نیکسٹ والے ایپیسوڈ کے بارے میں بھی بات کریں گے. تو انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ.